الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد اللہ تعالیٰ کے نام اللہ کے معنی معبود برحق ہے اللہ اس موجود بادشاہ کا نام ہے جو حق سچا اور تمام صفات الہیہ کا جامع ربوبیت کے تمام اوصاف سے موصوف وجود حقیقی میں منفرد جس کے سوا اور کوئی الہ نہیں اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم